बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे जो एसी असिस्टेंट कमिश्नर नारोवाल का जो रवैया है और जिस तरीके से उनका एक अहम जो उनकी तरफ से एक बदतमीज़ी की गई है औरतों के साथ वो सामने आई है। और एसी सियालकोट के बाद एसी नारोवाल का ये जो रवैया है ये दिन ब दिन जो हमारी ब्यूरोक्रेसी है ये उसके मुंह पर एक तमाचा है। और ये ब्यूरोक्रेसी के लिए एक बहुत बड़ा जो है वो मैं समझता हूँ कि ये एक इतना बड़ा इम्तिहान शुरू हो गया है कि या तो ब्यूरोक्रेसी अपने अंदर छुपी हुई काली भेड़ों को ख़त्म करेगी या फिर अवाम के गैज़ व गज़ब का शिकार होगी। इसके अलावा और कोई बात नहीं है। अब ये जो एसी हैं नारोवाल सैयदा तहनीत बुखारी, अब ये तहनीत बुखारी जो हैं सैयदा तहनीत बुखारी, ये इनके ख़िलाफ़ जो है वो जो कार्रवाई हुई है और इन्होंने क्या बदतमीज़ी की है वो तो मैं आपको बाद में बताता हूँ। आप जानते हैं कि माजी में दो बड़े अहम वाक़े हुए हैं और वो दोनों असिस्टेंट कमिश्नर्स के हैं। एक वाक़या होता है साहिवाल में, सरगोदा की तहसील साहिवाल में, जहाँ पर एक जज साहब ने उनको एक ऑर्डर किया और उनको नोटिस करके बुलाया कि आप उसका जवाब दें। पहले वो नोटिस पे नहीं आते, फिर उनको समन जारी किया जाता है, फिर नहीं आते, फिर उनके वारंट गिरफ़्तारी जारी किए जाते हैं, जो है वो काबिल ज़मानत, फिर नहीं आते। और जब नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ़्तारी जारी होते हैं तो पुलिस उनको गिरफ़्तार करके जब हथकड़ी लगाकर असिस्टेंट कमिश्नर साहिवाल को लेकर आती है तो तब तो आके असिस्टेंट कमिश्नर आके माफ़ी मांग लेते हैं, लेकिन बाद में फिर सोशल मीडिया पर एक कैंपेन चलाई जाती है जुडिशरी के ख़िलाफ़ और बुरा भला कहा जाता है। फिर आप जानते हैं कि ये मामला लाहौर हाई कोर्ट में गया। कासिम खान साहब ने इस मामले को देखा और चीफ़ जस्टिस साहब ने इस मामले को जब इंतहाई सख्ती से जो है वो निपटने की कोशिश की या उसको देखा तो फिर ये ब्यूरोक्रेसी पाँव पड़ गई और चीफ़ सेक्रेटरी और जितनी भी PMS के जो हैं जो ओहदेदारान हैं और ये जो इनकी एसोसिएशन है इन सब ने जो है वो गैर मशरूत माफ़ी मांगी और फिर अपनी जान छुड़वाई। फिर आप देखते हैं एसी जो सियालकोट का मामला है, एसी सियालकोट ने बदतमीज़ी की फिरदौस आशिक आवान से और उसके बाद जब इंक्वायरी रिपोर्ट सामने आती है तो उसमें ये बात खुलकर सामने आ जाती है कि उसमें कसूर किसका है। वो एसी सोनिया सदफ़ का था और वो एक तो अवाम के जो मसाइल हैं उनको हल करने में नाकाम रही हैं, लेकिन दूसरी तरफ उनकी आप गुंडागर्दी देखें कि जब उनसे एक अवामी नुमाइंदा अपनी अवाम के बारे में पूछ रहा है कि आप तो ठंडी गाड़ी में बैठी हैं बाहर और यहाँ पर लोगों को गले सड़े जो है वो फ्रूट्स दिए जा रहे हैं और लोगों के जो राइट्स हैं वो सलब हो रहे हैं और यहाँ पर औरतें रो रही हैं, आप इनके लिए क्यों नहीं कुछ कह रही। तो उस पर वो गुस्सा करके फिर चली जाती हैं और वो कहती हैं कि आपको जो है वो इस लहजे से मुझसे बात नहीं करनी चाहिए थी। फिर चीफ़ सेक्रेटरी को भी गैरत आ जाती है और चीफ़ सेक्रेटरी भी उसके ऊपर जो है वो कहते हैं कि हम इसकी मजम्मत करते हैं। हालांकि वही चीफ़ सेक्रेटरी जब राना सनाउल्लाह गाली दे रहे हैं और धमकी दे रहे हैं कमिश्नर लाहौर को कि आपने और आपके बच्चों ने भी यहीं पे रहना है तो हम आपको नहीं छोड़ेंगे, एक तरह से डायरेक्ट कत्ल की धमकी थी, तब चीफ़ सेक्रेटरी की ज़ुबान गूंग हो गई थी और खौफ के मारे वो शरीफ ख़ानदान के मुलाजिम के ख़िलाफ़ तो बात नहीं कर सके थे। लेकिन जहाँ पे फिरदौस आशिक अवान का मामला था वहाँ पर उन्होंने एक्शन भी लिया। फिर इंक्वायरी हुई और सामने बात ये आई कि उसमें असिस्टेंट कमिश्नर सियालकोट का कसूर था। अब यहाँ पे असिस्टेंट कमिश्नर जो नारोवाल हैं वो बाज़ार के विज़िट पे जाती हैं और SOPs की वजह से आप जानते हैं कि लॉकडाउन था और लॉकडाउन में जो शॉपिंग वगैरह है ये वो मामला था। दो औरतें हैं और ये दो औरतें सामान ख़रीद कर ला रही हैं बकौल असिस्टेंट कमिश्नर नारोवाल के कि वो कोई शॉपिंग करके आ रही हैं और मैंने सिर्फ उनसे ये सवाल किया है कि आपने ये कहाँ से ख़रीदा है और आपने किस दुकान से ख़रीदा ताकि हम उन दुकानदारों के ख़िलाफ़ कार्रवाई करें। तो वो औरतें कहती हैं कि ये हमने ख़रीदा नहीं है, ये पुराना है। इस पर जो असिस्टेंट कमिश्नर नारोवाल हैं वो आग बगोला हो जाती हैं। पब्लिक प्लेस है, आवाम सारी तमाशा देख रही है, दो औरतें सामने खड़ी हैं और ये वो दो औरतें हैं जिनकी वो जो असिस्टेंट कमिश्नर है वो बेसिकली वो पब्लिक सर्वेंट है, वो बेसिकली आवाम की नौकर है, आवाम की खादिम है, आवाम के टैक्सों के पैसों से तनख्वाह लेती है। लेकिन आप उसके अंदर घुमंड देखें, आप गुरूर देखें, आप उसका रवैया देखें कि वो भरी जो मार्केट है उसमें खड़े होकर उनको कह रही है कि आप चुल्लू भर पानी में डूब मरो, आप लोगों के अंदर ना शर्म है ना हया है, आप लोगों के अंदर इंसानियत नहीं है।
انہوں نے جو ایک اسسٹنٹ کمشنر وہ اچھے طریقے سے بات کر سکتی تھی، وہ سائٹ پر بات کر سکتی تھی، وہ ان کو اپنے آفس میں بلا سکتی تھی، اگر فار دی سیک آف آرگومنٹس انہوں نے ایس او پیز کی خلاف ورزی کی تھی، اگر انہوں نے کوئی غلط کام کیا تھا تو وہ ان کے خلاف جو آرام سے خاموشی سے تماشا لگانے کی بجائے، ان کو بےعزت کرنے کی بجائے وہ ان کے خلاف کارروائی کرتی، اور کارروائی کرنے کے بعد جو ایس او پیز کے مقدمات درج ہو رہے ہیں وہ عدالتوں کو آ کر بتاتے کہ ہاں جی وہ جوتا نیا تھا یا پرانا تھا، اور وہ ایک عورت ہے وہ قسم اٹھا رہی ہے، وہ بار بار کہہ رہی ہے کہ یہ جوتا نیا نہیں ہے، میں نے اب اگر کوئی پرانا جوتا ہے اور ایک جگہ سے دوسری جگہ کوئی ٹریول کر رہے ہیں، پیدل جا رہے ہیں، اور انہوں نے کوئی شاپ پر ہاتھ میں رکھ لیا اور اس میں کوئی جوتے والا ڈبہ ہے، تو اس سے یہ مراد تو نہیں نا کہ یہ ابھی دکان سے لے کے آ رہے ہیں۔ اگر دکان سے بھی لے کے آ رہے ہیں تو کیا اسسٹنٹ کمشنر کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ بھری مارکیٹ میں عورتوں کو بے عزت کرے؟ اگر یہی کام ہوا ہوتا اور یہ کسی مرد کی طرف سے ہوا ہوتا تو ہماری جو لبرل آنٹیاں ہیں یا جو نام نہاد تنظیمیں ہیں، جو نام نہاد جو ہیومن رائٹس کی تنظیمیں ہیں یا ویمن رائٹس کی بات کرتے ہیں یا جو عورت مارچ والی ہیں، وہ اس کے اوپر آگ بگولا ہو جاتی کہ عورت کے ساتھ بدتمیزی کی گئی ہے اور ایک گلی محلے اور بازار میں بدتمیزی کی گئی ہے۔ لیکن یہاں کیونکہ وہ اسسٹنٹ کمشنر تھی اور وہ ایک ماڈرن لڑکی ہے، وہ ایک پڑھی لکھی لڑکی ہے، وہ ایک افسر شاہی کی ایک گھناؤنا چہرہ ہے پوری قوم کے سامنے، کیونکہ وہ تھی اس وجہ سے اس نے ان کو شرم کی بھی بات کی، اس کو کہا کہ آپ کے اندر حیا نہیں ہے، آپ چلو بھر پانی میں ڈوب مرو، آپ لوگوں کو پتہ نہیں کیوں نہیں عقل نہیں آتی، آپ لوگ جو ہے وہ مریں گے، آپ لوگوں کو جو ہے وہ تمیز نہیں ہے، پتہ نہیں کیا کچھ بولا۔ وہ ویڈیو آپ نے دیکھی ہوگی، وہ سوشل میڈیا پر بھی وائرل ہوئی۔ خیر وہ ساری باتیں اس نے کی، اور وہ باتیں کرنے کے بعد جو اس کی فیملی تھی، ان عورتوں کی فیملی تھی، ان میں جو میل تھے وہ پھر سامنے آئے، انہوں نے کہا خدا کا خوف کریں، آپ ہماری عورتوں کی ہماری عزت ہے، آپ بھرے بازار میں ان کو کیوں بے عزت کر رہی ہیں؟ جب وہ آئیں تو پھر پولیس والوں نے اس کو دھکے دیے، اور پولیس والوں نے دھکے دے کے ان مردوں کو وہاں سے نکالا، اور عورتیں رو رو کے وہاں سے انہوں نے اپنی جان بچائی کہ آپ کیوں ہمیں ذلیل کہہ رہی ہیں، کیوں ہمیں بھرے بازار میں ذلیل کہہ رہی ہیں، کیوں آپ ہمیں جو ہے وہ برا بھلا کہہ رہی ہیں، کیوں آپ ہمارے ساتھ بدتمیزی کر رہی ہیں، اور پھر وہ وہاں سے چلی جاتی ہیں۔ جب یہ معاملہ سوشل میڈیا پر آتا ہے تو پھر جو چیف سیکرٹری تو اس کے اوپر بیان نہیں دیتے، کیونکہ ان کی زبان گنگ ہے، اور وہ کسی بھی وہ بیوروکریسی چاہے جو بھی ہے ان کا ماننا یہ ہے، یہ جتنی بیوروکریسی ہے ان کا یہ ماننا ہے ایک دوسرے کے حوالے سے، جیسے فواد حسن فواد کا معاملہ ہو یا آہ چیمہ کا معاملہ ہو، یا بھی کمشنر جو سابق کمشنر راولپنڈی تھے راولپنڈی رنگ روڈ کا معاملہ ہو، تو ہر حال میں کیونکہ انہوں نے اپنے لوگوں کو، ان کا کوا ہمیشہ جو ہے وہ سفید ہے، چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ یہی وجہ ہے کہ چیف سیکرٹری تو اس کے اوپر نہیں بولے، لیکن جب سوشل میڈیا پر عوام کا پریشر آیا تو اس پریشر کی وجہ سے جو ارم بخاری ہیں ایڈیشنل چیف سیکرٹری ہیں، انہوں نے ان کا ٹرانسفر کر دیا ہے اور ان کو واپس ہیڈ کوارٹر میں بلا لیا ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ٹرانسفر کرنے سے یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا، یہ مسئلہ تب حل ہوگا کہ جب پہلے آپ ان کو کوئی اخلاقیات سمجھائیں، ان کو آپ کہیں کہ آپ افسر ہیں، آپ کیوں فرعون بننا چاہتی ہیں، آپ کو کس قانون نے یہ اجازت دی ہے کہ بازار میں کھڑے ہو کر آپ عورتوں کو گالم گلوچ کریں یا ان کے ساتھ بدتمیزی کریں؟ آپ کے پاس قانونی چارہ جو ہے، اگر آپ خود انویسٹیگیشن کریں، آپ ان کو دفتر میں بلائیں، آپ ان کو کہیں کہ آپ گاڑی میں بیٹھ جائیں، آپ خواتین ہیں، ہم بیٹھ کر بات کر لیتے ہیں، سائٹ پر بات کر لیں۔ آپ وہاں پر ان کے ساتھ بدتمیزی کر رہے ہیں، وہاں پر کھڑے 100 بندہ ویڈیو بنا رہا ہے، ان عورتوں کی عزت نفس مجروح ہو رہی ہے، وہ یہ سوچتی ہیں کہ ہم نے کوئی دہشت گردی کی ہے جو ہمارے ساتھ اس طریقے سے سلوک کیا جا رہا ہے۔ اگر انہوں نے کوئی غلط کام کیا ہے تو ایس او پیز کے تحت آپ مقدمہ درج کریں، آپ کا حق ہے، آپ ان کو فائن کریں۔ اگر ایسا نہیں ہے تو آپ کو بھرے بازار میں بے عزت کرنے کا لائسنس کسی نے نہیں دیا، اور یہ کوئی 100 سال پرانا ملک نہیں ہے، یہ 2021 ہے، اور اب یہ تماشا نہیں چلے گا، اب سوشل میڈیا ہے اور سوشل میڈیا پر یہ ساری چیزیں سامنے آ جاتی ہیں۔ تو میں مطالبہ کرتا ہوں کہ خالی ٹرانسفر کرنے سے یہ معاملات حل نہیں ہوں گے جب تک ان لوگوں کے خلاف کوئی بڑی کارروائی نہیں ہوگی، اور ان کی یہ جو گھمنڈ، ان کا غرور ہے، جب تک یہ ختم نہیں ہوگا اور ان کی تربیت نہیں کی جائے گی اور ان کو یہ بات سمجھائی نہیں جائے گی کہ آپ پبلک سرونٹ ہیں۔ آپ ہر وقت دماغ میں یہ رکھیں جب نوکری پر جائیں کہ آپ پبلک سرونٹ ہیں، تو پبلک سرونٹ بن کر رہیں، نہ کہ آپ پبلک کے بادشاہ بنیں اور ان کے ساتھ بدتمیزی کریں۔ اب دیکھتے ہیں یہ معاملہ کہاں تک جاتا ہے، جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔